अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और सबसे पहले बात कर लेते हैं डॉलर की, जो ऊंची उड़ान भर रहा है और अब 200 को क्रॉस कर गया है। कम से कम शेख रशीद अहमद साहब को इसका क्रेडिट जरूर देना चाहिए कि इसकी उन्होंने पेशन गोई बहरहाल बहुत अच्छी और एक्यूरेट की थी। साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि खान साहब एक तवातुर से जलसे कर रहे हैं, बात पे बात कर रहे हैं, बहतान पे बहतान लगा रहे हैं, साजिशों का जिक्र है, आइन की पामाली है, कानून की हुक्मरानी मानने को इनकार है, लेकिन उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होती नहीं है। आइन इतना वाज़ेह है कि उसकी तशरीह के लिए हमें सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है, और सुप्रीम कोर्ट का हुक्म इतना साफ कि उसके ऊपर एक राय नहीं दो राय होती हैं। इस मुल्क में सियासतदान जिस तरह से रिएक्ट करते हैं अपने बारे में, अगर कोई बात हो रही हो, उसी तरह से अगर रिएक्ट करते हैं जैसे एस्टैब्लिशमेंट अपने हवाले से रिएक्ट करती है, तो शायद फिर इमरान खान साहब के पास 80% तकरीर में कहने को कुछ ना होता। आज हम आपको पहले तो सुनाएंगे उन्होंने क्या कहा, एक किरदार को कैसे अपनी बी टीम बना रहे हैं। जरा सुनिए इमरान खान साहब आज गुजरांवाला में क्या फरमा रहे हैं कि कौन प्रेजेंट होगा उनके जलसे में उनके साथ। फौज की फैमिलीज भी हमारे साथ इंशाअल्लाह इस्लामाबाद आएंगी। पूरी फौज की फैमिलीज भी हमारे साथ इस्लामाबाद आएंगी। ये बात करने की जरूरत क्यों कर पेश आई, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ एज इज द पावर ऑफ इमरान खान साहब कि जब वो बोलते हैं तो फिर वो भूल जाते हैं वो किससे मुखातिब हैं और क्या बात वो कर गए हैं। आज उन्होंने मरियम साहिबा के हवाले से बड़ी नाजेबा गुफ्तगू की है, और एज अ वुमन मैं इसके खिलाफ बड़ा एहतजाज भी करूंगी, लेकिन सुनाना भी जरूरी है क्योंकि ये दिखाना भी जरूरी है कि किस हद तक इस वक्त इनको खामोश कराना जरूरी हो गया। सुनिए जी। एक दफा वो अमेरिकी एम्बेसी से खातून आई, मरियम ने उसको अपने घर बुलाया, उसको गाड़ी से दरवाजा खोल के अंदर लाई, और जिस तरह वो चल रही थी उस अमेरिकी एम्बेसी की खातून से सिर्फ एक ही कसर रह गई थी कि वो उसके सामने लेट गई और कहे मेरे ऊपर से चल के जाओ ताकि जूते ना गिरे। अब इस पर इंसान क्या कहे कि खान साहब इस तरह की गुफ्तगू अगर जलसों में करते हैं, एक होती है ट्रेलर पर खड़े होकर गुफ्तगू करना, एक होती है नेशनल असेंबली में खड़े होकर गुफ्तगू करना, एक होती है बनी गाला में बैठकर गुफ्तगू करना, और एक होती है जलसों में गुफ्तगू करना। लेकिन ये बात बहरहाल इमरान खान साहब के क्रेडिट पर है कि वो एक तवातुर से एक ही तरह की स्पीच हर जगह अप्लाई कर लेते हैं, और सुनने में सुनाने में फ़र्क होता है। अगर आप किसी की सुने तो आपके लिए सवाल भी बहुत है, लेकिन आपके पास तो क्लैरिटी मौजूद ही नहीं है। जलसों में करना क्या होता है, एक तवातुर से बोलना ही तो होता है। आप किसी पर भी इल्ज़ाम लगा दीजिए, क्योंकि इस मुल्क में आइन इतना वाज़ेह है कि इल्ज़ाम लगना कोई मसला ही नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात इतने वाज़ेह हैं और इतने ज़रूरी हैं उनको फॉलो करना कि उसका भी डर और खौफ ख़त्म हो चुका है। इस पर हम क्या और कह सकते हैं। लेकिन आपकी इकॉनमी का जो इस वक्त बेड़ा गर्क हो रहा है, लंदन यात्रा से भी आपको क्लैरिटी नहीं मिली, अपोजिशन की जमातें भी साथ बैठ गई, अब 7 माह लगेंगे इलेक्शन कमीशन को इस हवाले से। अब ये 7 माह के बाद की कहानी है। बिजनेसमैन जो हैं इस मुल्क के, स्टॉक मार्केट हो, डॉलर हो, रुपए की कदर में कमी हो, हर चीज इस वक्त इस पर मुनसर है कि कब खान साहब खामोश होंगे, कब ये हुकूमत इलेक्शंस कॉल करेगी। लेकिन हमारी हुकूमत एज इज ऑलवेज देयर प्रॉब्लम, वो समझती है कि शायद हम साफी ही उनके लिए केस लड़ लेंगे और वो कुछ नहीं करेंगे, कोई फैसला नहीं लेंगे। अब ये तमाम तर चीजों पर मजीद बात करेंगे। हमारे कामरान मुर्तजा साहब सबसे पहले मौजूद हैं, सेनेटर हैं JUIFA से। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तजा साहब। एक तो आप, क्योंकि जाहिर है आपका एक लीगल बैकग्राउंड है, मुझे जरा ये बता दीजिएगा कि इतना वाज़ेह आइन हो और कोई इतनी गैर आइनी गुफ्तगू करे, इस मुल्क में हमने क्या कौन सी सेंस ऑफ ये पर्पस है जो इस तरह से बार बार सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवालिया निशान उठाती है, फिर आपकी आइन को पामाल करती है। मुशर्रफ साहब की तो चने कमर में दर्द था, इसके हवाले से आप कोई चीज नहीं कर सकते। इनका कम से कम आप मीडिया पर आना बंद कर दें, लोगों को बरकलाना बंद कर दें। देखिए, ये पता नहीं क्यों इस वक्त हमारी हुकूमत जो है, आज की हुकूमत जो है, वो बैक फुट पे है। मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि जब तक फ्रंट फुट पे नहीं आएगी उस वक्त तक ये जो है ना, ये इस तरह से लोग आपके बारे में, आपके घर में, आपकी ख़वातीन के बारे में इस तरह नाजीबा गुफ्तगू ये शख्स करता रहेगा। इसकी आदत है। अब वो आदत जो है ना, वो आप उसको उससे नहीं छुड़वा सकते, मगर आपको फ्रंट फुट पे आना पड़ेगा। अगर आप इसी तरह से तकल्लुफ़ में रहेंगे, ये फजूलियात जो है ना ये होती रहेंगी और फिर उसको आप भुगतिएगा भी। जाहिर है इसको आपने रिस्पॉन्ड ज़्यादा करना है। हम तो अपने तौर पर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, जो हमारे बस में होता है वो हम तो कर रहे हैं,
मगर बहरहाल जो है इसको आपने रिस्पॉन्ड करना है, इस गुफ्तगू को जो है वो कहीं ना कहीं पे सर आप इस हुकूमत का हिस्सा हैं और हुकूमत से ही शिकायत कर रहे हैं कामरान साहब, ये भी बेबसी है या मतलब क्या मसला है? शहबाज शरीफ साहब को इतना पॉलिटिकल कॉस्ट का ख्याल है कि वो मुश्किल फैसले कर नहीं पा रहे, या उनका ज़र्फ इतना बड़ा है कि वो इतनी छोटी बात करना नहीं चाहते, लेकिन इस छोटी बात को ना करने से जो बड़ा नुकसान होगा हमें एज अ कौम, वो तो हमें भुगतना है ना? देखिए बात ज़र्फ की यहाँ पे नहीं है, जो आपके पास मनसब होता है उसके अपने तकाजे होते हैं, वो उस तकाज़ों को आपको लेके चलना है, आप उसको लेके नहीं चल पा रहे। मैं हुकूमत का हिस्सा होते हुए, हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा होते हुए ये बात कह रहा हूँ कि आप उसको वो आप फ्रंट फुट पे नहीं खेल पा रहे, और जब तक आप फ्रंट फुट पे नहीं आएंगे ये इस तरह की हरकतें होती रहेंगी। आपको आगे आना है, आप प्राइम मिनिस्टर साहब डिफाइन फ्रंट फुट फॉर मी, प्लीज डिफाइन फ्रंट फुट फॉर मी, व्हाट इज फ्रंट फुट? क्या करें आप आके? फ्रंट फुट खेलने का मतलब क्या है? मुझे सिर्फ एक क्रिकेट वाली इस्तेलाह मत दीजिए, मुझे समझाइए कि फ्रंट फुट पे खेलने का मतलब क्या होगा। देखिए जो जुबान इस्तेमाल हो रही है आपको स्नब करना है उसको, आपने उसको जो उसके अगेंस्ट मटेरियल आ गया हुआ है उसको जो है ना वो पाइपलाइन में लाना है, उसको उसके ऊपर जो केसेस वो आ गए हुए हैं, जो आपके पास जो है ना वो इतना मटेरियल आ चुका है जो लीगली जो है ना जिसके ऊपर जो है ना वो उनको ट्राई किया जा सकता है, वो लाना है, ताकि वो बजाय ये कि आपको रोज जो है ना वो जलसों में गालियां देता रहे, जो जलसों में जो है ना वो आपकी ख्वातीन को डिस्कस करता रहे, आप वो जाके कोर्ट कचहरी करे उस वक्त जाके, ना कि ये सारी हरकतें करता रहा। ये इस वक्त ये मुल्क में जो डॉलर नीचे जो तेजी से जा रहा है, आप लीगली जो बात कर रहे हैं कामरान साहब, सॉरी आपकी कता कलामी माफ, लेकिन आई जस्ट वांट टू बी क्लियर, आप जो लीगली बात कर रहे हैं कि लीगली हमारे पास मवाद मौजूद है, तो किस चीज का हवाला दे रहे हैं आप? आर्टिकल 6 का? मैं आर्टिकल 6 से पहले मैं नैब के केसेस उसके ऊपर बनते हैं, उसका मटेरियल मौजूद है, उसके ऊपर उसके आसपास के जो रोज जो इरशादात फरमाते हैं और जिनकी पेशन गोइयां जो है ना वो टीवी और दूसरे मुख्तलिफ चैनल जो है ना वो नशर कर रहे होते हैं, उनके खिलाफ इतना मटेरियल मौजूद है करप्शन का कि उस करप्शन के ऊपर तो कम से कम वो कर लीजिएगा ना। आर्टिकल 6 जो है ना वो सबवर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, सबवर्जन नहीं बनती है। मेरा ओपिनियन ये है कि बाज़ लोग कहते हैं कि बाज़ जगह पे सबवर्जन बनती है, मगर सबवर्जन इस तरह से नहीं होती है। तो वो जो मटेरियल जो मौजूद है कम से कम उसको तो वो जो है ना वो उसको पाइपलाइन से निकाल के वो उसको सरफेस करिए, और सरफेस करने के बाद उसको उसका कॉन्सिक्वेंसेस जो है ना वो करना पड़े। आप डिफेंसिव हुए जा रहे हैं, आप अपने मनसब के तकाजे नहीं पूरे कर रहे हैं, और वो जो है ना वो ऊपर चढ़ा जा रहा है, वो हर रोज जो है ना नई नई बातें करते हैं। आज उन्होंने कहा कि ये आर्मी वालों की फैमिलियां जो है ना वो आएंगी और ये करेंगी वो करेंगी। ये हमारे यहाँ एक सोच पैदा हो चुकी है, सना बीबी, ये हमारे यहाँ भी एक सोच पैदा हो चुकी है, और ये मैं एस्टेब्लिशमेंट को मैसेज दे रहा हूँ कि क्या हमसे धोखा तो नहीं हुआ, ये हमसे सारा धोखा तो नहीं किया जा रहा। तो अगर ये इसी तरह से उन्होंने ये इस तरह से करना है कि उनकी फैमिलीज ने उधर जाके बैठना है और आपने जो है ना वो वजीर आजम को सल्यूट करना है, तो फिर जो है ना ये मेरा ख्याल है कि ये एक सोच जो पार्टी के अंदर। मुझे कामरान साहब एक बात समझाइएगा, क्योंकि आप हुकूमती इत्तेहाद में हैं, आपकी एक पार्टी इत्तेहाद का हिस्सा है, हुकूमती इत्तेहाद का। ठीक है कि आपके पास वो नंबर नहीं है जो नून लीग के हैं, बट हु कॉल्स द शॉट्स? इज इट शहबाज शरीफ साहब? इज इट नवाज शरीफ साहब? अगर आप ये कहते हैं कि आप उनके खिलाफ करप्शन के केसेस बनाइए, तो नैब के चेयरमैन की तब्दीली की तो खबर आ जाती है, लेकिन उनके खिलाफ केस की कोई खबर नहीं आती। फराह गोगी का जिक्र हम सुनते हैं हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लेकिन कोई केस नहीं बनाते। ये क्या वजह है? ये भी इसी तरह इल्जामात की सियासत कर रहे हैं। और क्या कोई गिवन टाइम फ्रेम था? क्या ये कोई नेगोशिएशन का एक शिक थी कि आपने नवंबर से पहले उसके खिलाफ कोई केस नहीं बनाना? सर सच क्या है? मौलाना साहब जब कहते हैं केस बनाओ तो जवाब क्या होता है? देखिए ना, हमें तो यही बताया जा रहा है कि मटेरियल मौजूद है, ये अब जिसके पास रेलेवेंट मिनिस्ट्री है अब उनको उस चीज़ को जो है ना वो बता देना चाहिए था अगर कि ये नहीं बनता। हमें तो ये बताया गया था कि मटेरियल है, और 4-5 बल्कि उस वक्त भी मटेरियल मौजूद था जब अभी तक वो जो है ना वो प्राइम मिनिस्टर थे, वो 4-5-6 जो है ना वो उनके खिलाफ रेफरेंस जो है ना इमीडिएटली बन सकते थे, और सारा मटेरियल मौजूद था। और अब आपको 33-35-36 दिन होने जा रहे हैं, और अभी तक जो है ना वो मटेरियल जो है ना वो आप कहते हैं कि जी उसको वो पड़ा हुआ है, उसको एग्जामिन कर रहे हैं, उसको फलाना कर रहे हैं। कि आप जब हमारे पास केस आता है, जब हमने दूसरे दिन केस फाइल करना होता है, तो 35-36 दिन लगाते हैं उस केस को फाइल करने। एज ए वकील जब मैं आप बात कर रहा हूँ, मेरे पास एक केस आया, उसमें इक्विटल है, उसमें कन्विक्शन है, तो क्या 35 दिन के बाद हम फाइल करते हैं? उस वक्त तक तो वैसे जो है ना टाइम गुजर चुका हुआ होता है। तो आपने खुदा के वास्ते जो करना है वो जल्दी कर लीजिए। मतलब वो हर वक्त हाथ से निकला जा रहा है, और वो आपके वो उसका नैरेटिव आप पे हावी होता जा रहा है। वो
ہر روز جو ہے ایک جلسہ کر رہا ہے. یہ جلسوں کی کاسٹ کہاں سے آ رہی ہے؟ سنا کہ 2 بلین تو ایک شخص. سر ایک منٹ، میں آپ کو ذرا ایک خبر آپ سے ایک بات ڈسکس کرنا چاہتی ہوں. ابھی ہمارے پاس خبر آ رہی ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں عمر عطا بندیال صاحب، انہوں نے سپریم کورٹ کے ایک معزز جج کی سفارش پر آزادانہ پروسیکیوشن میں مداخلت کے تاثر پر از خود نوٹس لے لیا ہے. اس کی ریلیونس اس وقت کیا بنتی ہے سر؟ اس کی کوئی ریلیونس نہیں ہے. اس طرح سے اگر گورنمنٹ کو ناکام بنانا ہے تو میرا خیال ہے پھر اس معاملے کو پھر چھوڑ دیتے ہیں، سارے معاملے کو. اگر کس نے پروسیکیوشن میں سے انٹرفیئر کیا؟ اگر آپ نے کسی کو اس طرح سے گورنمنٹ کو نہیں چلنے دینا یا گورنمنٹ نے نہیں چلنا تو پھر ہم گھر جاتے ہیں، چادریں اٹھاتے ہیں، اپنی کندھوں پہ رکھتے ہیں، جاتے ہیں اپنے گھروں کو جاتے ہیں. پھر ٹھیک ہے، جس نے گورنمنٹ چلانی ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کامران صاحب، آپ اتنی بے بسی اور اتنی مایوسی کی باتیں کر رہے ہیں کہ میرا دل ہول رہا ہے. مایوسی کی بات نہیں کر رہا ہوں میں. آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ آپ جو کل کا فیصلہ ہے، آپ 63A کو سامنے رکھ لیجئے گا. میں اس میں مجھے بہت احترام ہے، مگر 63A کو پلین لینگویج اس کی دیکھ لیجئے گا، فیصلے کو دیکھ لیجئے گا. آپ کو اگر اس میں کوئی چیز میچ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو ٹھیک ہے سر، آنکھوں پہ. اگر نہیں میچ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو پھر میں احترام کرنے کے باوجود جو ہے نا اس کے ٹھیک ہے سر. اب یہ معاشی حالات جو قابو سے باہر ہو گئے، سیاست میں مداخلت تو چلیں سنا تھا، معیشت میں بھی شاید مداخلت ہی ہو گئی. اب کس کی مداخلت ہے ذرا اس پہ بھی نظر ڈالیں گے. لیکن آپ کو ذرا 14 اپریل کو جنرل بابر افتخار DG ISPR تھے، انہوں نے کیا بات کی تھی شہباز شریف صاحب کے اوتھ لینے کے بعد، ذرا آپ کو یاد دہانی کراتے ہیں. نئی گورنمنٹ نے سویرن کیا، اس دن اسٹاک ایکسچینج بھی آپ کی اوپر گئی، آپ کا ڈالر کا ریٹ بھی نیچے. وے اٹ از این انڈیکیٹر کہ سم کائنڈ آف اسٹیبلٹی از ریٹرننگ. جی، اب خرم حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، پولیٹیکل اکانومسٹ ہیں. بہت شکریہ خرم حسین صاحب. آئی ایم جسٹ ونڈرنگ کہ 14 اپریل کو یہ حالت تھی کہ پازیٹیو ٹرینڈ دیکھا جا رہا تھا اور ڈالر بھی کچھ اس طرح کا تو نہیں تھا کہ ڈبل سینچری مار گیا تھا. پھر اچانک سے پرائسز بھی بڑھ گئیں. اب یہ انسرٹنٹی کی کیفیت ہے یا مشکل فیصلے نہیں کیے جا رہے، سبسڈی ڈائریکٹ نہیں ہٹائی جا رہی، یہ معاملہ ہے پولیٹیکل کاسٹ از ٹیکنگ پریسیڈنس اوور مطلب جو ملک کا خسارہ ہے، یا کوئی اور وجوہات ہیں؟ جی سر، آئی تھنک یہ پولیٹیکلی بہت مشکل ہے یہ فیصلہ لینا، لیکن دیر از نو ادر آپشن رائٹ ناؤ. اور جس قسم کے پریشرز اکانومی میں اب بلو اپ کر رہے ہیں، یہ پریشرز کوئی اپریل کے بعد تو نہیں پیدا ہوئے، یہ تو پچھلے کوئی 1.5 سال سے گرو کر رہے ہیں اور پیدا ہو رہے ہیں. ان اے سینس آپ کہہ سکتے ہیں کہ پوسٹ پینڈیمک ایک ببل پیدا کیا گیا تھا پاکستان کی معیشت میں، اور اب وہ ببل جا کے برسٹ کر رہا ہے. اور ایگزیکٹلی جب برسٹ کرنے کا ٹائم آیا ہے، اسی موقع پہ PDM کی پارٹیز نے فیصلہ کیا کہ ہم ووٹ آف نو کانفیڈنس لا کے حکومت کو اپنے قابو میں لے لیں گے. تو اب لے لیا اپنے قابو میں، اور ان کو پتا تھا آنے سے پہلے کہ یہ صورتحال ہے. تو اب ان کو وہ فیصلے لینے ہیں سچویشن کو قابو کرنے کے لیے جو پولیٹیکلی بہت کاسٹلی ہوتے ہیں، اور ان سے لیے نہیں جا رہے، اور ایٹ لیسٹ شہباز شریف صاحب سے نہیں لیے جا رہے فی الحال، جن کو بھی پتا تھا آنے سے پہلے کہ یہی سچویشن ہے. تو اب یہاں پہ پھنسی ہوئی ہے معیشت ایک جی نہیں آپ بولیے کمپلیٹ کریے. میں کہہ رہا تھا یہاں پہ انسرٹن سچویشن میں پھنسی ہوئی ہے. سنا میں آپ کو بتا دوں، یہاں کراچی میں اب مجھے تو ڈیلی رپورٹس مل رہی ہیں بزنس کمیونٹی سے کہ ڈالرز ختم ہو گئے ہیں بینکس کے پاس. ٹھیک ہے، یہ باتیں اب لوگ مجھے کافی اتنی تعداد میں اب مجھے یہ رپورٹس ملنی شروع ہو گئی ہیں کہ آئی فیل کمفرٹیبل شیئرنگ اٹ ود یو آن دا ایئر. اور ختم ہونے سے مطلب یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک اب بینکس کو بیچ نہیں رہا ڈالرز، اور بینکس کو انسٹرکشنز گئی ہوئی ہیں کہ آپ نے اگر کوئی بھی اپنی ڈالر ریکوائرمنٹس اپنے کلائنٹس کی پوری کرنی ہے تو جو بھی ایکسپورٹ پروسیڈز اور ریمیٹنسز کے تھرو ڈالرز آ رہے ہیں وہاں سے آپ فی الحال کر لیں، جو اس تعداد میں نہیں ہے کہ وہ آپ کی اس معیشت کی امپورٹ ریکوائرمنٹس کو پورا کر سکیں. اور اب کافی امپورٹرز جو ہیں، جس میں ضروری اشیاء کے امپورٹرز بھی ہیں، سارے امپورٹرز صرف لگژری گڈس کے نہیں ہوتے. مثال کے طور پام آئل کے جو امپورٹرز ہیں وہ اب اس موڑ پہ آ گئے ہیں کہ وہ فیصلے کر رہے ہیں کہ ہم کیا اپنی کنسائنمنٹس کینسل کر دیں، اپنی شپ جو انکمنگ ویسلز ہیں، اپنے آرڈرز جو ہم نے پلیس کیے ہیں آگے کے لیے وہ کینسل کر دیں. تو کافی سیریس سچویشن پیدا ہو گئی ہے، اور وہ دن بدن گرو کر رہی ہے. اب تو ڈیلی ہم لوگ نئی چیزیں دیکھ رہے ہیں ہوتے ہوئے مارکیٹ میں. جی سر.
डॉलर तो 3 रुपए मतलब बढ़ रहा है, 2 रुपए बढ़ रहा है, मतलब अब तो कुछ पैसे भी नहीं बढ़ता, सीधे 3 से 4 रुपए बढ़ जाता है। जी सर, खुर्रम साहब, दो चीजें हैं, मतलब आई एम नॉट एन इकोनॉमिस्ट, लेकिन मैं समझने की कोशिश करूंगी आपके थ्रू। एक इसहाक डार साहब का फॉर्मूला है पाकिस्तानी मईशत के लिए जो इंजेक्शन उन्होंने तजवीज़ किया, और एक मिफ्ता इस्माइल साहब का जो है इलाज है। अब एक सब्सिडी कम करने और एक सब्सिडी हटाने और एक सब्सिडी को ना हटाने की बात कर रहा है। कौन सी जो आपको लगता है इस वक्त इंजेक्शन की पाकिस्तान की मईशत को जरूरत है? पाकिस्तान की मईशत को अभी जरूरत है वेरी अर्जेंटली IMF के प्रोग्राम को रीस्टार्ट करने की। जब तक वो प्रोग्राम रीस्टार्ट नहीं होता, कहीं से किसी किस्म की हेल्प नहीं आ रही, और विदाउट एक्सटर्नल हेल्प ये मईशत माशी अब जो सूरत हाल है वो नहीं संभाला जा सकता। दिस मच इज ऑब्वियस, और हमारे अपना ही एक्सपीरियंस जो है ओवर द पास्ट 3 डेकेड्स वो हमें यही सिखाता है। तो अब IMF को के प्रोग्राम को अगर IMF से डील लॉक नहीं हो रही तो ये पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी इसका मतलब अगर आप इलेक्शंस कॉल कर देंगे और हमें ये क्लैरिटी होगी कि अगले 8 माह में हुकूमत नहीं आनी है या नहीं आनी, या फिर ये हुकूमत ने अगले साल तक कंटिन्यू करना है या मार्च में या अगस्त में इलेक्शन कराने हैं, तो आप समझते हैं IMF के साथ कम से कम हम डील लॉक कर सकते हैं? सना, मैं खुल के थोड़ा भी बात कर लेता हूँ। मैं बता देता हूँ कि अगर IMF के साथ डील लॉक किए बगैर इलेक्शंस की तरफ चले गए और इंटरिम गवर्नमेंट आ गई और इसी सूरत हाल को जो आजकल प्रिवेल कर रही है मईशत में, इसको अगर वो 2 या 3 महीने और खींचने की बात की तो फिर पॉसिबल है कि पाकिस्तान एक फुल ब्लोन बैलेंस ऑफ पेमेंट्स क्राइसिस के अंदर पहुंच सकता है। ये बहुत निहायत ही सीरियस अल्फाज है, मुझे पता है, लेकिन मैं बहुत केयरफुली दिवालिया की बात कर रहे हैं आप। लेट मी पुट इट इन उर्दू, दिवालिया, पाकिस्तान दिवालिया हो सकता है। इट्स इंटायरली पॉसिबल, पॉसिबिलिटी अब उसकी बहुत इंक्रीज कर गई है। अच्छा हुसैन साहब, 1 मिनट, कैन यू जस्ट गिव मी अ मिनट, ताकि मैं कामरान मुर्तजा साहब, आई एम जस्ट गोइंग टू कम बैक क्विकली टू यू, क्योंकि ये बड़ा सीरियस एक कंसर्न है। मईशत का जो मामला है, ये खान साहब के खुतबे हैं या जो वो गुफ्तगू कर रहे हैं वजूहात वो हैं, या शहबाज शरीफ साहब जो नहीं कर पा रहे वजूहात वो हैं। मसला यह है कि IMF के साथ डील लॉक करनी है, इस पर आपकी इत्तेहादी जमातों में कोई नेसेयर है या सभी इस पे एग्री कर रहे हैं? देखिए, इस पे सब एग्री कर रहे हैं, मगर इसमें हुआ ये है, जो मेरी इंफॉर्मेशन है वो ये है कि आपने जो खुद अपना केस जो पुटअप किया था वो ये था 6 महीने से, कि अगर आप बताएंगे कि गवर्नमेंट ने 6 महीने से कम रहना है तो वो कुछ और जो है ना उसकी जो टर्म्स एंड कंडीशन होंगी, और अगर इससे ज़्यादा का बताएंगे तो कुछ और टर्म्स एंड कंडीशन होंगी। आपने केस शायद दुरुस्त तौर पे पेश नहीं किया, और ये इशू है इस वक्त, और इसीलिए डील आपने केस सही तौर पर पेश नहीं किया से मुराद शहबाज शरीफ साहब अकेले हैं या नवाज शरीफ साहब अकेले हैं इसमें, या तमाम इत्तेहादी जमातें? हमने शायद, चलिए इसको मैं फिक्रे को दुरुस्त कर ठीक है, ठीक है। लेट मी कम बैक टू यू खुर्रम साहब, मुझे सिर्फ ये बता दीजिएगा कि इन अ लेमैन्स टर्म, क्योंकि ये बात बहुत कही जाती है कि देखें जी ये 4 हफ्ते में ये डाउनवर्ड्स ट्रेंड आ गया है और डॉलर जो है वो पर लगा के उड़ रहा है। खान साहब कह रहे हैं कि जैसे ही मैं निकला हूं अदम एतमाद मेरे खिलाफ आई है तो इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो गया है। अब आपने ये बात दुरुस्त की कि एक बबल था जो बर्स्ट हो गया है, वो ठीक है, लेकिन टाइमिंग के हवाले से क्या सूरत हाल इतनी जो नोज डाइव पे गई है इन 4 वीक्स और मोर, आप क्या समझते हैं ये जस्टिफाइबल है किसी भी पॉलिटिकल इंडिकेटर के हवाले से या मईशत के इंडिकेटर के हवाले से? नहीं, इसका पॉलिटिक्स से ताल्लुक नहीं, इतना ज्यादा नहीं है। अलबत्ता अगर आई थिंक प्रॉम्प्टली डिसीजंस ले ली जाती तो फिर पॉसिबल था कि इतनी तेजी से ये सूरत हाल इस तरह नहीं डेवलप करती। अलबत्ता वहां से दूसरे रास्ते पे अगर वो फैसले कर लिए जाते तो फिर और मसले पैदा होते। आप खुद इमेजिन कर लें कि अगर पेट्रोल और डीजल को आप अभी 200 रुपए से ऊपर ले जाए फी लीटर, तो उसका महंगाई पे और खास तौर पे जरूरी अशियात की जो महंगाई है उन पे क्या असर पड़ेगा और वहां से अवाम के ऊपर क्या बोझ आएगा, तो फिर वो वाला मसला हम डील कर रहे होते। द थिंग इज कि जब बबल बर्स्ट करता है तो इवेंट्स जो हैं वो बहुत रैपिडली और एक्सेलरेटिंग पेस के ऊपर डेवलप होते डिटीरियरेट करते हैं, और देयर आर नो गुड ऑप्शंस ऐसे मौके पे। तो या तो आप अवाम के ऊपर बोझ डालें और उनका जो गुस्सा है वो बर्दाश्त करें, या फिर आप बोझ खुद उठाएं
اور ابھی تو حکومت کے پاس وہ خود اٹھانے کی سکت تو نہیں ہے نا, خود اٹھانے کی نہ ہمت ہے نہ سکت ہے. سر میں ایک آپ سے بڑا, کیونکہ عوام سے ریلیٹڈ سوال ہے اس لیے I'm going to try and put it in like again, میں بہت عوامی طور پر آپ سے پوچھوں گی. دیکھیں 14 اپریل کو جب آپ کو نظر آیا تھا کہ روپیہ مستحکم ہو رہا ہے اور اپورڈ ٹرینڈ آ رہا ہے اسٹاک مارکیٹ میں, اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ آپ کے 4 ملکی دورے ہوئے ہیں, آپ کی جو موجودہ حکومت انہوں نے 4 ملکی دورے کیے ہیں, سعودی عربیہ, اور IMF سے میٹنگ بھی ہوئی ہے مفتاح اسماعیل صاحب کی. تو یہ تمام تر سٹیپس کیا انڈیکیٹ کر رہے تھے خرم حسین صاحب آپ کو کہ یہ لوگ جا کے بیرونی امداد کی تلاش میں تھے. سعودی عرب جانے کا یہی مقصد تھا. یونائیٹڈ عرب ایمریٹس میں جب رکے ہیں وہ واپسی پہ, سعودی عرب سے واپسی پہ, اس کا بھی یہی مقصد تھا. اور جب واشنگٹن ڈی سی گئے وہ تو گئے خاص IMF کے لیے تھے. تو بیسکلی ان کو پتا تھا کہ بیرونی امداد کے بغیر اس چیز کو سنبھالنا بہت مشکل ہوگا. اور جواب جو ان کو ملا ہے IMF سے وہ یہ تھا کہ آپ پہلے یہ اپنے جو فیول پرائس کیپس ہیں ان کو ریورس کریں. جب وہ سعودی عرب گئے تو سعودی عرب نے کہا پہلے IMF پروگرام پہ چڑھ جائیں, اس کے بعد ہم آپ کے لیے کوئی مدد کی بات کر سکتے ہیں. اور یونائیٹڈ عرب ایمریٹ سے بھی ان کو یہی جواب ملا. تو واپس آ کے جو وہ بیک ٹو اسکوائر ون, اور تب سے لے کے اب تک ان سے نہ فیصلہ لیا جا رہا ہے, نہ سچویشن کو اس طرح سے کسی اور طریقے کے تھرو قابو میں لایا جا رہا ہے. اور آج پاکستان کی دوبارہ ٹیکنیکل لیول ٹاکس شروع ہوئی ہیں IMF کے ساتھ. آنے والے کچھ دنوں میں مفتاح صاحب بھی جائیں گے وہاں دوحہ جہاں یہ ٹاکس چل رہی ہیں, اور 25 تاریخ کو وہ انہوں نے کنکلوڈ ہونا ہے ان ٹاکس میں. 25 تاریخ تک یہ لوگ کچھ سنبھال لیں سچویشن. اس کے بعد جو ان ٹاکس کے بعد جو اسٹیٹمنٹ آئے گی, اگر اس میں تھمز اپ ہے اور ہمیں پتہ چل جائے کہ بھائی ٹھیک ہے ایگریمنٹ ہو گیا اسٹاف کا اور پاکستان حکومت کا, تو پھر آپ کچھ بہتری آنا دیکھنا شروع کر دیں گے. لیکن اگر اس میٹنگ 25 تاریخ کے بعد if it turns out کہ اگریمنٹ نہیں ہو سکا IMF کے ساتھ, تو then this situation will deteriorate exponentially. لیٹس ہوپ ناٹ. تھینک یو خرم صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. کامران مرزا صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ہمیں PMLN کے جاوید لطیف صاحب ڈاکٹر دس ویری شارٹ بریک, اس کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے یہ جو پولیٹیکل کاسٹ کے اوپر انفلیشن کو ترجیح دی جا رہی ہے, اور اگر اپنے آپ کو بچانا ہے تو پھر کس کو بس کے نیچے لانا ہے, اس پر بات کرتے ہیں جی وقفے کے بعد. اب تک کی جو ڈیولپنگ سٹوری ہے وہ یہی ہے کہ جسٹس مظاہر علی نقوی ہیں, انہوں نے ایک درخواست دائر کی اور چیف جسٹس سپریم کورٹ نے یہ سماعت کل 1 بجے کے لیے مقرر کر لی ہے, اور سو موٹو ایکشن لے رہے ہیں کہ یہ تاثر جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے قانون سازی میں کوئی رد و بدل کرنے جا رہی ہے. اس پر اس وقت تک جو ری ایکشن سامنے آ رہا ہے وہ یہی نظر آ رہا ہے کہ جیسے اب ایک اور ادارے کے ساتھ کوئی مطلب زور آزمائی ہوگی, کیا ہوگا. جی سر, کل تک تو کامران مرزا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران صاحب, ایک تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا اس کی ضرورت تھی, اور اگر یہ ہوا ہے تو اس کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے, کیا وجہ ہو سکتی ہے, اور کیا تاثر کے اوپر سو موٹو بنتا ہے؟ مجھے اس میں مظاہر علی اکبر صاحب نے نوٹ پٹ اپ کیا ہوگا, درخواست نہیں وہ دیتے ہیں, وہ نوٹ پٹ اپ ہوتا ہے, ان کی طرف سے جو ہے نا کوئی ریکویسٹ بھجوائی گئی ہوگی. مگر یہ اس پہ جو کچھ بھی ہوا ہے میرا خیال ہے یہ پارلیمان کے اختیار میں مداخلت, آپ اس کو سمجھ لیجئے, میں احترام کے ساتھ کہہ رہا ہوں, مگر یہ ایسا لگ رہا ہے کہ تاثر اس کے بعد یہ جا رہا ہے. میری 2 ڈیوٹیز ہیں, میں ایک وکیل کے طور پہ اور اس عدالت کا بھی وکیل ہوں جس عدالت نے یہ سو موٹو لیا ہے, اور اس کے ساتھ میں پولیٹیکل ورکر بھی ہوں. مگر اس میں جو تاثر جو میں سمجھ رہا ہوں وہ پبلک کے پاس یہ جا رہا ہے کہ وہ یہ اب پارلیمانی اختیار میں کوئی انٹرفیئرنس ہے. یہ پارلیمان میں اس کمیٹی کا ایک خود بھی حصہ ہوں. صبح میری اپنا بات ہوئی ہے نون لیگ کے دوستوں سے اس حوالے سے, اور ہم اس میں امینڈمنٹ کرنے یقیناً جا رہے ہیں اس قانون میں, اور وہ ہمارا حق ہے, وہ ہمارا اختیار ہے پارلیمان میں بیٹھ کے. مگر اگر جس وقت جب ملک جو ہے نا اس کی یہ حالت ہو کہ وہ ہر چیز جو ہے نا وہ اس میں کوئی اسٹیبلٹی نظر نہ آ رہی ہو, ڈالر جو ہے نا وہ نیچے جا رہا ہو, وہ آپ کے پاس جو ہے نا وہ ریزرو جو ہے نا وہ کم ہوتے جا رہے ہوں, اور اس وقت جو ہے نا وہ گورنمنٹ کو یہ اس طرح سے جو ہے نا اس طرح کا جو میسج چلا جائے کہ جی وہ کہیں پوسٹنگ ٹرانسفر نہیں کر سکتی, کہیں وہ امینڈمنٹس نہیں کر سکتی, یا اس کے اوپر جو ہے نا نئی ڈیبیٹ شروع کرا دینا, میرا خیال ہے کہ یہ درست نہیں ہے. اس کو ذرا پھر اس کو ایک دفعہ دیکھ لینا چاہیے
کہ یہ نہ ہو کہ سر یہ سو موٹو لینا ہی تھا تو عمران خان صاحب جو چلا کے 12 بجے کورٹوں کے کھلنے کا ذکر کرتے رہے، بار بار سپریم کورٹ کو کسی اور کے ہاتھوں میں کھیلنے کا ذکر کرتے رہے، کسی اور کے ہاتھوں میں یوز ہونے کا ذکر کرتے رہے، کسی اور کی بی ٹیم تصور کرتے رہے، تو اس پر سو موٹو کیوں نہیں سر؟ اس پہ تو کنٹمپٹ بنتی تھی، اس پہ تو سیدھی جو ہے نا ان کی ساری ان کی پوری پارٹی کی جو ہے نا وہ جو لینگویج تھی وہ کنٹمپچوس تھی، وہ احترام جو ہے وہ اس کو کم کر رہے تھے، جو اس ادارے کا احترام تھا یا احترام ہے اس کو کم کرنے کی کوشش میں مشغول تھے، مگر اس کے باوجود نہیں ہوا۔ بہت سی چیزیں اور ایسی ہیں جس کے اوپر جو ہے نا وہ ہمارا بعض اوقات جو ہے نا وہ شکوہ ہوتا ہے کہ جو سو موٹو ہونا چاہیے وہاں پہ سو موٹو نہیں ہو رہا، اور یہاں پہ سو موٹو بننے کی میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی ضرورت نہیں تھی۔ چیف جسٹس صاحب کا آرڈر ہے، ان کو دیکھنا چاہیے اس معاملے کو کہ اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا۔ آپ لوگ کیا امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہیں؟ آپ لوگ کیا امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہیں؟ کس شک میں؟ 186 میں، 187 میں، 184(3) میں یا 63A میں؟ نہیں، ہم اس کانسٹیٹیوشن کی طرف تو ہم جا ہی نہیں رہے ہیں۔ نیب آرڈیننس جو کہ مشرف کا بنایا ہوا ہے اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں وہ تو 31 سفارشات ہیں۔ ہاں، تو وہ ابھی تک سفارشات کی بات ہے، اس میں تو ابھی اس کے وہ شیئر بھی نہیں ہوا پراپرلی جو ہے نا کہ کیا امینڈمنٹس کرنی ہے، اور اس سے پہلے جو ہے نا وہ اس امینڈمنٹس کے حوالے سے بھی معاملہ آ گیا۔ اور ٹرانسفر پوسٹنگ اگر ہوئی ہے تو ٹرانسفر پوسٹنگ تو وہ اختیار ہوا کرتا ہے حکومتوں کا۔ اگر اس ٹرانسفر آپ دیکھ لیجئے گا کہ آج 1.25 مہینہ یا 35-36 دن ہو گئے، وہ چیئرمین صاحب جن کی مدت ختم ہوئے وہ عرصہ دراز ہو گیا ہوا ہے، وہ ابھی تک جو ہے نا وہ ابھی اسی طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر اسی طرح سے معاملہ چلانے ہیں تو پھر حکومت جو ہے نا وہ پھر میرا خیال ہے پھر شہباز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ پھر چھوڑ دینی چاہیے، پھر کسی اور کو کہنا چاہیے کہ آپ حکومت کر لیں۔ شہباز شریف صاحب کو چھوڑ دینا چاہیے اور کسی اور کو کہنا چاہیے کہ حکومت کر لیں۔ آن دیٹ نوٹ تھینک یو سو مچ کامران مرتضیٰ صاحب، آپ نے ایز آلویز ہمیں بہت سے ہر چیز سمجھانے کی کوشش کی۔ کچھ مایوسی بھی ہے اور کچھ سوالات بھی ہیں جو جنم لیتے ہیں، جو نون لیگ سے پوچھنا اب تو ناگزیر ہو گیا ہے۔ آفٹر دس بریک اینڈ ویلکم بیک ٹو گونج۔ ہمارے ساتھ موجود ہے جاوید لطیف صاحب، نون لیگ کے سینئر لیڈر بھی ہیں، فیڈرل منسٹر بھی ہیں۔ میں سر آپ کے پاس I'm just going to cut to the chase کیونکہ وقت کم ہے، اور یہ بتا دیجیے کہ اس وقت معزز چیف جسٹس نے ایک معزز جج کی سفارش پر، جو کہ اس وقت جن کا نام ہے مظاہر علی نقوی صاحب، ان کی سفارش پر از خود نوٹس لے لیا ہے کہ آپ لوگ کوئی ایسا اقدام کرنے جا رہے ہیں جس سے ان کے پاورز شاید ریسٹرکٹ ہوتے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایسے لوگوں کے مقدمات، اس میں با اختیار لوگوں کے مقدمات شامل ہیں جو موجودہ حکومت میں ہیں۔ دوسرا یہ کہ ان اقدامات کی وجہ سے پھر میڈیا پر یہ تاثر آ رہا ہے، اس بات کا خدشہ ہے کہ مداخلت کا یہ جو تاثر ہے اس کے جو کیسز آف پروسیکیوشن ہے آپ لوگوں کے خلاف وہ بھی متاثر ہو سکتے ہیں، انہیں غائب بھی کیا جا سکتا ہے، اور اہم عہدوں پر افسران جو ہیں ان کے تبادلے بھی کیے جا سکتے ہیں۔ سر آپ اس ڈیولپمنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ صبح تک تو عمران خان صاحب آپ کے خلاف بول رہے تھے، پھر معیشت آپ کے خلاف جاری تھی، اب ایک ادارہ آپ نے نیوٹرل کیا ہے تو دوسرے ادارے سے آپ کو اس طرح کی بات آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سر؟ نہیں دیکھیں سنا، بات تو سیدھی ہے کہ مداخلت میں اگر اس کو کہوں تو وہ آپ دیکھیں کہ وہ تو عمران خان بات کر رہے ہیں کہ مداخلت ہو رہی ہے، کبھی سازش کہتے ہیں، کبھی اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کرتے ہیں، اور کبھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نگران سیٹ اپ کے لیے اسلام آباد پنڈی میں انٹرویوز ہو رہے ہیں۔ تو میں سوال تو پوچھنے میں حق بجانب ہوں بطور ایک شہری کے کہ انٹرویو کرنے کا آئینی پاور کسی کے پاس ہو سکتی ہے؟ یہ تو صرف اور صرف ہاں ایک بات اور کہتے ہیں کہ فوری الیکشن کروانے کے لیے بھی دباؤ ہے، تو دباؤ بھی پارلیمنٹ کے اندر سے ہو سکتا ہے یا حکومتی جماعت جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے؟ مجھے یہ سمجھ سے باہر ہے کہ دباؤ کون ڈال سکتا ہے فوری الیکشن کا، یا انٹرویو کون کر سکتا ہے نگران سیٹ اپ کا۔ اور اسی طرح جو آپ ابھی بات کر رہی ہیں کہ 4 دن پہلے تو اگر میں کہوں تو سو موٹیو لیا گیا تھا جب ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی تھی، اسی اعلیٰ عدلیہ کے معزز جج صاحبان نے لیا تھا، اور عمران خان صاحب جو اس کے بارے میں کہتے رہے اور پھر آج تک کہتے آ رہے ہیں کہ رات 12 بجے بھی عدالتیں کھلتی ہیں۔
تو میں مگر سنا آپ کو یاد ہوگا ہماری حکومت میں ہی جب نواز شریف حکومت میں تھے، پرائم منسٹر تھے، تو اس وقت ان کے خلاف بھی واٹس ایپ پہ ایک کمیشن بن گیا تھا. اس وقت بھی سب لوگوں کو یاد ہے، کوئی لوگ بھولے نہیں ہیں. مگر آج اگر کوئی سو موٹیو لیتا ہے تو یقیناً انہوں نے کچھ دیکھا ہوگا، نوٹس لیں. مگر صرف یہ بات کہ ہم نے کسی کی پوسٹنگ ٹرانسفر کی ہے تو محض اس لیے تو پوسٹنگ باقی بڑے ادب سے اعلیٰ عدلیہ جو فیصلہ کرے، یقیناً کسی کے پاس بھی اور کوئی چارہ بھی نہیں ہے کہ اس کو اچھا قبول سر نہ میری کرے. بات سنیے، مگر جاوید لطیف صاحب میں یہ بات سنیے سر مجھے سن لیجئے، پھر میں آپ کا جواب لیتی ہوں. آپ کی بات کلیئر ہوگی یہاں تک. مجھے یہ بتائیں کہ چند گھنٹے پہلے گجرانوالہ میں کھڑے ہو کے عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے، جو مریم صاحبہ کے حوالے سے کی ہے اس کو تو چھوڑ دیجئے، وہ تو اس قابل بھی نہیں ہے کہ اس کے اوپر ذکر کیا جائے. لیکن یہ جو بات کی ہے کہ فوج کے جو خاندان ہے وہ ہمارے ساتھ اسلام آباد آ رہے ہیں، اور یہ بات بڑی مسکرا کر کی گئی، اس کے 4 سے 4.5 گھنٹے بعد یہ فیصلہ بھی آ گیا ہے. میں آپ کے لیے مشکلات گن رہی ہوں، میں دونوں کو جوڑ نہیں رہی، لیکن آپ کی مشکلات میں آپ کو ایسا تو نہیں ہو کہ گیم ہی الٹی پڑ گئی آپ کو لطیف صاحب؟ نہیں ثنا، جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے تو یہ غیر مقبول فیصلہ تو ہم نے خود کیا ہے اور بہت بڑی قیمت سیاسی ادا کی ہے ہم نے. مگر کی ہے اس لیے ثنا کہ پاکستان کے اس مفاد میں کہ اگر یہ چند دن اور رہ جاتے، جو انہوں نے انتظامی ڈھانچے کو تباہ کیا، کرپشن کا ذکر ہی آپ نہ کریں، قرضوں کا ذکر ہی آپ نہ کریں، معیشت کا ذکر ہی آپ نہ کریں، مگر یہ ضرور ذکر کریں کہ پاکستان کا دفاع اور پاکستان نیوکلر پاور ہونے کے باوجود جو پاکستان کے خلاف عالمی قوتیں اور وہ قوتیں جو پاکستان کی سلامتی سے کھیلنا چاہتی ہیں، مضبوط ہوتا نہیں دیکھنا چاہتی، وہ نیوکلر پاور کو غیر محفوظ ہاتھوں میں کہہ رہی تھی. وہی بات عمران خان نے کہی اقتدار سے ہٹنے کے بعد، آپ کے اور 4 وہی بات ہفتے پھر اگلے تاریخ دنوں میں رقم کر گئے، آپ کے تاریخ رقم کر گئے 4 ہفتے، وہ 4.25 سال کی کارکردگی پر وائٹ واش کر گئے. آپ نے ان کو دھو دیا آب زمزم سے. اب آپ بھگتی ہے کیونکہ یہ جو 4 ہفتے میں آپ کے ساتھ ہوگا، آپ کو یہ بتائیے کہ یہ صحیح کہہ رہی ہوں غلط کہہ رہی ہوں؟ یہ بات آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مگر میں نے اس کا جواب دیا کہ ہم نے سیاسی قیمت پاکستان کی قیمت پر چھوٹی سمجھی. ہم نے یہ جو قیمت ادا کی ہے، مگر یہ ذہن میں کوئی رکھے اگر ہم سے کوئی غیر آئینی طریقہ استعمال کیا گیا تو یہ جو ہم نے قیمت ادا کی ہے، قوم جو ہے وہ ہمیں 4 سے ضرب دے کے واپس لٹائے گی. قوم دیکھ رہی ہے سازش کو بھی، جو ایک خود ساختہ بات کی جا رہی ہے. قوم دیکھ رہی ہے جو کہا جا رہا ہے کہ مداخلت ہوئی. قوم دیکھ رہی ہے کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ انٹرویو لیے جا رہے ہیں. یہ ساری چیزیں قوم دیکھ رہی ہے. ہم نہیں بولیں گے، یعنی کہ نیوٹرل نہ ہوئے نا.